أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين وصلى على محمد وآله الطيبين الطاهرين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعباد الله الصالحين أما بعد ایک بار پھر اپنے تمام محترم ناظرین کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں اور شکر گزار ہوں کہ اتنے دنوں سے آپ اس خطبہ شعبانیہ کے سفر میں میرے ساتھ ہم سفر ہیں انشاءاللہ خدا و تعالی آپ کے نیک اعمال روزہ عبادات نماز قیام باللیل اور یہ سب نیکیاں اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے ہم خطبہ شعبانیہ جو سرور انبیاء نے ارشاد فرمایا تھا وہ پڑھ رہے تھے اور اس مقام پر پہنچے تھے کہ فرمایا وَغُضُّوا عَمَّا لَا يَحِلُّ النَّظَرُ إِلَيْهِ أَبْصَارَكُمْ وَعَمَّا لَا يَحِلُّ الْإِسْتِمَاعُ إِلَيْهِ أَسْمَاعَكُمْ آج ہم یہ جملہ حضور کا پڑھیں گے کہ وَتَحَنَّنُوا عَلَىٰ أَيْتَامِ النَّاسِ يُتَحَنَّنُوا عَلَىٰ أَيْتَامِكُمْ کہ تم لوگوں کے یتیموں پر رحم کرو شفقت کرو مدد کرو تاکہ کل تمہارے یتیموں کی مدد کی جا سکے تم آج لوگوں کے یتیموں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ پھیرو تاکہ کل دنیا تمہارے یتیموں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ پھیرے جیسا کرو گے ویسا بھرو گے آج ہم اگر کسی کا خیال رکھیں گے کسی کے یتیم کا تو کل ہمارے یتیموں کا بھی خدا نہ کرے لیکن بہرحال ایک خدائی سسٹم ہے کہ بہت سارے بچے اس وقت دنیا میں یتیم ہیں اور چند سالوں کے بعد بہت سارے اور بچے یتیم ہو جائیں گے اب جو بھی یتیم ہیں آج اگر ان کا ہم خیال رکھیں گے کل اگر خدا نہ خواستہ ہمارے بچے یتیم ہوتے ہیں تو ان کا خیال رکھنے والوں کو بھی خدا کہیں نہ کہیں سے ضرور مہیا کرے گا اگر ہم نے آج دوسروں کی یتیموں کا خیال رکھا ہوگا اور یقیناً اس جملے کا علم اصول کی زبان میں کہتے ہیں مفہوم ہے اور ایک منطوق بھی ہے یہ منطوق ہے اور اس کا ایک مفہوم بھی ہے اس سے یہ چیز بھی سمجھ میں آتی ہے کہ اگر تم لوگوں کے یتیموں کا خیال نہیں رکھو گے تو کل تمہارے یتیموں کا بھی خیال نہیں رکھا جائے گا تو کچھ روایات اس یتیم نوازی کے سلسلے میں ایک دو روایتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا کہ حضور فرماتے ہیں کہ من کفل یتیمن وکفل نفقتہ کنت انا وہو فی الجنت کہاتین یعنی اس طرح سے اپنی انگلیوں کا امام حضور نے اشارہ فرمایا اپنی دو انگلیوں کا اور فرمایا کہ جو کسی یتیم کی کفالت کرتا ہے سرپرستی کرتا ہے اور اس یتیم کی ضروریات نان و نفقہ کو پورا کرتا ہے تو کل جنت میں وہ میرے ساتھ اس طرح سے ہوگا جس طرح سے یہ دو انگلیاں ہیں یعنی جس طرح سے ان دو انگلیوں کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے فرض کریں مثلا اس انگلی اور اس انگلی کے درمیان ان دو انگلیوں کا فاصلہ ہے لیکن ان دو انگلیوں کے درمیان کسی اور انگلی کا فاصلہ نہیں ہے اس طرح سے یتیم کی پرورش کرنے والے اور مجھ نبی حبیب خدا کے درمیان جنت میں کوئی فاصلہ نہیں ہوگا تو یہ بہت بڑی انسان اگر چاہتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ کی ہم نشینی اور ہم صحبت اسے نصیب ہو ہم اسی ماہ مبارک کی رات کی دعاؤں میں پڑھتے ہیں دعائے افتتاح کے آخر میں کہ اللہم انا نشکو الیک فقد نبینا کہ خدایا ہم تیری بارگاہ میں اپنے نبی کے نہ ہونے کا شکوہ کرتے ہیں یعنی ہم اس دور میں نہیں پیدا ہوئے جس دور میں ہمارے نبی تھے ہم اس دور میں پیدا ہوئے جس دور میں ہمارے نبی اس دنیا سے چلے گئے تھے تو جو دنیا میں یہ شکوہ کرتا ہے کہ مجھے نبی کی صحبت نصیب نہیں ہوئی نبی کی محفلوں سے میں کسب فیض نہیں کر سکا اس کے لیے ہے کہ وہ یتیم کی پرورش کرے یتیم کی سرپرستی کرے جنت میں اسے رسول کی صحبت اور رسول کی نورانی محفل نصیب ہوگی دنیا کی زندگی تو محدود زندگی تھی جس کی ابتدا بھی معلوم جس کی انتہا بھی معلوم ڈیٹ آف برتھ بھی ہے اور ڈیٹ آف ڈیتھ بھی ہے لیکن وہ جو آخرت کی زندگی ہے اس کی ابتدا تو ہے ہمارے مرنے سے اس کی ابتدا ہو جاتی ہے لیکن اس زندگی کے کوئی انتہا نہیں اگر کسی کو دنیا میں رسول کی صحبت نصیب نہیں ہوئی تو یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے رسول کی صحبت زیادہ سے زیادہ 63 سال نصیب ہو سکتی تھی کیونکہ رسول اس دنیا میں 63 سال گزار کر گئے تو زیادہ سے زیادہ رسول کی صحبت 63 سال نصیب ہو سکتی تھی وہ نہیں ملی لیکن
قیامت کے دن جنت میں جو رسول کی صحبت جس کو ملے گی اس کی کوئی حد معین نہیں ہے، پھر وہ الالعبد ہے، ابتدا ہے کہ جب وہ ان کا ہم صحبت ہوگا، انتہا پھر اس کی نہیں ہے. وہ کس کو ملے گی؟ جو یتیم کی پرورش کرے گا، جو یتیم کی کفالت کرے گا، جو یتیم کی ضروریات زندگی فراہم کرے گا، جو یتیم کو اس کے قدموں پر کھڑا ہونے میں تعاون کرے گا، مدد فرمائے گا. تو یہ بہت بڑی سعادت ہے. جو چاہتے ہیں کہ ہمیں رسول کی صحبت نصیب ہو تو ان کے لیے انتہائی آسان طریقہ اور راستہ یہ ہے کہ وہ کم از کم کسی ایک یتیم کی کفالت اپنے ذمے لے لیں. اور دوسری روایت جو آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا وہ ابو حمزہ صومالی سے ہے، جن سے یہ دعا ابو حمزہ صومالی جو سحر کے وقت ماہ مبارک میں ہم پڑھتے ہیں وہ منقول ہے. حضور چوتھے امام کے بہت قریبی اور معرفت والے صحابی تھے. وہ روایت کرتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، چونکہ چوتھے اور پانچویں دونوں اماموں کے صحابی تھے اور امام باقر علیہ السلام کے دور میں ظاہراً کافی مسن بھی ہو گئے تھے، تو کہتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، چار ایسی باتیں ہیں، چار ایسے کام ہیں کہ جو یہ چاروں میں سے کوئی ایک بھی اگر اس کے اندر پایا جائے گا تو خدا اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. دنیا میں چار ایسے کام ہیں کہ جو یہ کام کرے گا خدا تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. سب سے پہلا کام کیا ہے؟ کسی یتیم کو اپنی زیر کفالت لے لینا، کسی یتیم کو اپنی سرپرستی میں لے لینا. دوسرا، کسی کمزور پر رحم کرنا. اور تیسرا، اپنے والدین ماں اور باپ کے ساتھ مہربانی سے پیش آنا. اور چوتھا، اپنے ماتحت جو ہیں، اپنے نوکر جو ہیں، اپنے غلام اور کنیز یعنی نوکر، آج کل کے دور میں ہمارے جو نوکر ہوتے ہیں، ہمارے جو ماتحت ہوتے ہیں، جو ہمارے ہم سے تنخواہ لیتے ہیں اور ہمارے لیے کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ مدارہ کرنا، ان کی غلطیوں سے حتی الامکان چشم پوشی کرنا. البتہ اس طرح سے نہیں کہ آپ چشم پوشی کرتے چلے جائیں اور وہ غلطیوں میں شیر ہوتے جائیں، وہ یقیناً اسلام نہیں چاہتا. لیکن اگر انجانے میں غلطی ہو جاتی ہے، اگر نہ چاہتے ہوئے غلطی ہو جاتی ہے، فرض کریں گھر میں خاتون ہے، برتن دھوتی ہے ہمارے گھر میں، اور برتن دھوتے ہوئے کوئی برتن ہم جانتے ہیں انجانے میں اور غلطی سے اس سے ٹوٹا ہے، یعنی اس نے جان بوجھ کے نہیں توڑا، اب اس کو ہم کہیں کہ ہمارا پورا وہ سیٹ خراب ہو گیا اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا اور اس کو اس کی سزا دیں، سختی کریں، جرمانہ کریں، نہیں، مدارہ کریں اس کے ساتھ. کسی سے بھی ٹوٹ سکتا ہے، مجھ سے بھی ٹوٹ سکتا تھا، آپ سے بھی ٹوٹ سکتا ہے، کسی سے بھی نقصان ہو سکتا ہے. غلطی سے اگر ہمارے کسی ماتحت سے کوئی نقصان ہوتا ہے تو اس کے ساتھ مدارہ کریں. لیکن جو غلطی کو اپنا طریقہ کار بنا لے، ہمیشہ جو غلطی کرے، سستی کرے، کوتاہی کرے، اس کے لیے مدارہ کرنے کا حکم نہیں ہے. اس کو بلکہ سمجھایا جائے، اس کو اس مناسب طریقے کے ساتھ اس کی رہنمائی کی جائے. لیکن اگر کسی سے انجانے میں اور غلطی سے نوکر، غلام، کنیز، ماتحت سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ مدارہ کیا. جو یہ چار کام کرے گا، یتیم کی سرپرستی کرے گا، ماں باپ کے ساتھ مہربانی سے پیش آئے گا، کمزور اور ناتوان کی مدد کرے گا، اور اپنے ماتحتوں کے ساتھ مدارہ کرے گا، خدا تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. یتیم کے حوالے سے ایک اور روایت میں ملتا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم سلام اللہ علیہما علی نبینا وعلیہم السلام، وہ فرماتے ہیں، ان سے منقول ہے کہ وہ کسی قبر کے پاس سے گزرے تو صاحب قبر کو عذاب ہو رہا تھا. ایک سال بعد اسی قبر کے پاس سے جب گزرے تو دیکھا کہ صاحب قبر ناز و نعم میں ہے، نعمتوں میں ہے، اس سے عذاب اٹھا لیا گیا ہے. حضرت عیسیٰ علی نبینا وعلیہ السلام نے خدا تعالیٰ سے سوال کیا کہ خدایا یہ فرق کیوں آیا، یہ تبدیلی کیوں آئی؟ تو خدا تعالیٰ نے فرمایا کہ اس مردے کا، اس قبر کے اندر جو میت ہے، اس کا ایک بیٹا ہے اور وہ بیٹا نیک بیٹا تھا. اس نے پچھلے سال کے دوران ایک یتیم کی سرپرستی کو لے لیا تھا، ایک یتیم کو اپنی سرپرستی میں لے لیا تھا اور اس کو پالنا پوسنا اور جو اس کی مثلا ضروریات زندگی تھی وہ فراہم کرنا شروع کر دیں، اور اس کے اس نیک عمل کی وجہ سے اس کے باپ سے یہ عذاب اٹھا لیا گیا ہے. تو یتیم کی کفالت کرنا انسان کو رسول کا جنت میں ہم صحبت اور ہم نشین بنا دیتا ہے. یتیم کی کفالت کرنا انسان کے لیے جنت میں خدا کے گھر بنانے کا باعث بنتا ہے. اور یتیم کی کفالت کرنا خود یتیم کی کفالت کرنے والے کو ہی نہیں بلکہ اس کے والدین کو عالم آخرت میں فائدہ پہنچاتا ہے.
تو آج کل ہمارے معاشرے میں خصوصاً شہداء کے جو بچے ہیں عراق کے اندر، پاکستان کے اندر، ایران کے اندر، افغانستان کے اندر، یمن کے اندر، بہت سارے ہمارے ایسے مسلم ممالک ہیں جنہوں نے ان گزشتہ سالوں میں بہت شہید دیے اور بہت شہداء کے بچے ہیں. مدافع حرم جنہوں نے حرم حضرت زینب سلام اللہ علیہا کا دفاع کیا، کربلا، نجف، قازمین، ان حرموں کا دفاع کیا اور اس میں شہید ہوئے، بہت سارے ایسے شہداء کے بچے ہیں. ان شہداء کے بچوں کی کفالت کرنا، سرپرستی کرنا، ان کی ضروریات کو پورا کرنا عام یتیموں سے کئی گنا زیادہ افضلیت اور درجے کے اعتبار سے بلندی رکھتا ہے. تو یہ ہمارے معاشرے میں بہت ایسے یتیم پائے جاتے ہیں. الحمدللہ، ماشاءاللہ، بہت سارے مومنین، احباب، تنظیمیں اس معاملے میں کام بھی کر رہی ہیں اور بہت اچھا کام بھی کر رہی ہیں، لیکن پھر بھی کافی زیادہ ابھی بھی ضرورت ہے. تو ہمیں اپنے معاشرے میں، اپنے آس پاس، اپنے عزیز و اقارب میں یتیموں کو ڈھونڈنا چاہیے اور کسی نہ کسی ایک یتیم کی کوشش کرنی چاہیے، کم از کم ضرور کسی نہ کسی حوالے سے اس کی سرپرستی اپنے ذمے لیں. اس کے بعد حضور، یہ تھوڑا معاشرے اور اپنے آس پاس کے حوالے سے باتیں تھیں کہ بڑوں کے ساتھ یہ کریں، چھوٹوں کے ساتھ یہ کریں، رشتہ داروں کا خیال رکھیں، یتیموں کا. اب حضور کا خطبے کا رخ اب ہمارے اپنی طرف ہوتا ہے. فرماتے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ مِن ذُنُوبِكُمْ، کہ اس مہینے میں اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ. جو قرآن کہتا ہے نا أَيْنَ تَذْهَبُونَ، اے لوگو تم کہاں جا رہے ہو، خدا کا راستہ اور خدا کو چھوڑ کر کدھر جا رہے ہو؟ تو حضور کہہ رہے ہیں کہ پلٹ آؤ، توبو، پلٹ آؤ، إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف، مِن ذُنُوبِكُمْ، اپنے گناہوں سے، یعنی اپنے گناہوں کا راستہ چھوڑ کر خدا کا راستہ انتخاب کر لو، خدا کی نافرمانی چھوڑ کر خدا کی اطاعت کے راستے کو انتخاب کر لو. عزیزو، شاید میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا، آیت اللہ بہجت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بڑا خوبصورت اس حوالے سے جملہ ان کا ملتا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنے تمام پورے وجود کے ساتھ خدا کی مخالفت کی، اپنے ہاتھوں سے گناہ کیے، اپنی زبانوں سے گناہ کیے، اپنی نگاہوں سے گناہ کیے، اپنے کانوں سے گناہ کیے، اپنے قدموں سے گناہ کیے، اپنے دل، سوچ اور نیت سے خدا کی نافرمانی کی، لیکن اس کے مقابلے میں خدا کی طرف سے نہ خدا نے اپنی نعمتوں کے سلسلے کو روکا اور نہ خدا نے ہمیں رسوا ہونے دیا. خدا ہمیں اپنی نعمتیں بھی دیتا رہا اور ہماری پردہ پوشی بھی فرماتا رہا. تو وہ فرماتے ہیں کہ جس خدا کی ہم نے اپنے پورے وجود کے ساتھ مخالفت کی، اس مخالفت کے باوجود نہ اس نے اپنی نعمتوں کے سلسلے کو روکا، نہ اس نے اپنی پردہ پوشی کے سلسلے کو روکا، اگر ہم اپنے پورے وجود کے ساتھ اس کی اطاعت کرتے تو وہ کیا کرتا؟ مخالفت کرنے پر اس کا لطف و کرم اتنا زیادہ ہے، اگر ہم اس کی اطاعت کریں گے تو کیا ہوگا؟ توبوا الی اللہ من ذنوبکم. اے میرے محترم ناظرین، میں اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں، آپ کی خدمت میں بھی عرض کرتا ہوں، آئیں ہم سب مل کر اپنے اسی نبی پاک جن کے خطبے کے دسترخوان پر ہم بیٹھے ہیں اور مولا متقیان اس دسترخوان کے مثلا نعمتوں کے لانے والے ہیں اور امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کے ذریعے یہ خطبہ ہم تک پہنچا، ان معصوم ہستیوں سے توسل کرتے ہیں ہم اور عہد کریں اپنے آپ سے، اپنے رب سے اور ان معصوم ہستیوں سے، ہم گناہوں کے راستے کو چھوڑنا چاہتے ہیں، ہم اللہ جل جلالہ کی طرف پلٹنا چاہتے ہیں. بہت زندگی ہم نے خدا سے دور رہ کر، اہل بیت علیہ السلام کی سنت و سیرت سے دور رہ کر گزار لی، اب ہم ایسی زندگی گزارنا چاہتے ہیں جو قرآن اور سنت کے مطابق ہو، جو قرآن اور فرمان اہل بیت علیہ السلام کے مطابق ہو. خدایا، جس طرح سے مولا متقیان کا وہ بڑا خوبصورت وہ ناجاتی جملہ ہے مفاتی میں، یہ دعائے کمیل وغیرہ کے بعد، دعائے توسل کے بعد آخر میں، پھر اس کے بعد رجب اور یہ سال کے اعمال شروع ہو جاتے ہیں، وہاں پہ کہ الہی کفا بی اذن نکون لک عبدا و کفا بی فخرا ان تکون لی ربا، اس سے اگلے جو دو چھوٹے چھوٹے جملے ہیں، لیکن ان چھوٹے چھوٹے جملوں میں پوری کائنات چھپی ہوئی ہے، کہ الہی انت کما احب فاجعلنی کما تحب، اے میرے معبود تو ویسا ہی ہے جیسا علی چاہتا ہے، مجھے بھی ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے. تو خدایا، آئیے اہل بیت علیہ السلام سے توسل ہو کر ہم خدا کی خدمت میں بھی اور اہل بیت علیہ السلام کی خدمت میں بھی عرض کریں کہ ہم گناہ کا راستہ چھوڑنا چاہتے ہیں، ہم وہ راستہ اپنانا چاہتے ہیں جو ہمارا خدا چاہتا ہے، ہم وہ راستہ اپنانا چاہتے ہیں جو محمد و آل محمد علیہ السلام کا راستہ ہے، ہم وہ راستہ چاہتے ہیں جو علی ابن ابی طالب کا راستہ ہے. جیسا کہ اس فرمان
رسول مقبول میں حضور نے حضرت عمار کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ یا عمار اذا رأيت عليا سالك واديا وسالك الناس واديا غيره, کہ اے عمار جب تو دیکھے علی کسی وادی میں اکیلا جا رہا ہے اور ساری دنیا کسی اور وادی میں جا رہی ہے تو تو کیا کر, فترک الناس اور فسلک ما علی, تو لوگوں کو چھوڑ دے اور علی کے ساتھ چل, چونکہ علی بے شک اکیلا ہے اور بے شک ساری دنیا کسی اور راستے پر ہے اور علی اکیلا کسی راستے پر ہے, لیکن یاد رکھ ساری دنیا گمراہ ہو سکتی ہے اور ہوتی ہے اگر علی کو چھوڑ دے, لیکن علی جس راستے پر ہوگا علی کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا, علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے. خدایا ہم اس وادی میں چلنا چاہتے ہیں جس وادی میں علی چلتے تھے, ہم اس وادی میں چلنا چاہتے ہیں جس وادی میں یوسف زہرا چلتے ہیں. خدایا ہم اس وادی سے دور جانا چاہتے ہیں جو شیطان کی وادی ہے, جو ضالین کی وادی ہے, جو مغضوب علیہم کی وادی ہے, جو گناہگاروں کی وادی ہے, جو دشمنان دین اور دشمنان اہل بیت علیہ السلام کا راستہ سنت اور سیرت ہے, ہم اس سے دور جانا چاہتے ہیں اور اس سنت و سیرت کو اور اس راستے کو اپنانا چاہتے ہیں جو راستہ اہل بیت کا راستہ ہے. جس طرح خود اہل بیت پاک و پاکیزہ ہیں اسی طرح ان کا راستہ بھی پاک و پاکیزہ ہے. جس طرح سے اہل بیت سے رجس کو, نجاست اور پلیدی کو دور کر دیا گیا ہے, اسی طرح اہل بیت علیہ السلام کے راستے سے بھی رجس, نجاست اور پلیدی کو دور کر دیا گیا ہے. ہم اس پاک و پاکیزہ راستے پر چلنا چاہتے ہیں اور یہی بات حضور فرما رہے ہیں کہ اس ماہ مبارک میں توبو الی اللہ من ذنوبکم, کہ آؤ خدا کے طرف پلٹ آؤ اور گناہ کے راستے کو چھوڑ دو. کچھ آیات اور روایات توبہ کے حوالے سے آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا, تاکہ یہ بہت اہم آج کا یہ ٹاپک ہے توبہ کا, کہ یہ ہر شخص کی ضرورت ہے, ہر انسان کی بنیادی ترین حاجت ہونی چاہیے ظہور امام زمان علیہ السلام کے بعد, کہ ہم ہمارا اندر ہمارا کردار پاک و پاکیزہ ہو. خدا و تعالی, کیونکہ قرآن مجید میں فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, جب تک انسان خود اپنی حالت بدلنے کا ارادہ نہیں کرے گا خدا بھی اس کی حالت کو نہیں بدلتا. جب تک ہم خود یہ ارادہ نہیں کریں گے توبو اللہ, کہ ہم نے اللہ کی طرف پلٹ کے جانا ہے اور ہم نے گناہوں کے راستے کو چھوڑنا ہے, تب تک خدا کی مدد بھی ہمارے شامل حال نہیں ہوگی. کافی روایات ہیں جو مجھے, یعنی اور آیات ہیں جو مجھے سب سے بہترین آیت لگتی ہے, وہ آیت ہے کہ جس میں خدا بند متعال فرماتا ہے کہ ان اللہ یحب التوابین, کہ بے شک خدا بند متعال توبہ کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. یعنی کتنی اس بات کے اندر, اس آیت کے اندر چاشنی پائی جاتی ہے کہ اگر تم نے گناہ کیے, ایک عمر گناہ کیے, تو کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, آؤ توبہ کر لو. جیسے ہی تم توبہ کرو گے خدا تم سے محبت فرمائے گا. دنیا میں کہاں ایسے ہوتا ہے, ہم نے اگر کسی کی نافرمانی کی ہو, کسی کے حق میں کوتاہی کی ہو, اس سے جا کے معافی مانگے, زیادہ سے زیادہ وہ معاف کر دیتا ہے, لیکن خدا نہ صرف یہ کہ معاف کرتا ہے, خدا کہتا ہے بلکہ میں تو تم سے اب محبت کرنے لگا ہوں. تم ایک عمر غلط راستے پر رہے, گناہ کے راستے پر رہے, آج تم پلٹ آئے ہو اس گناہ کے راستے کی, گناہ کی لذتوں سے تم آشنا اور مانوس ہو گئے تھے, عادی ہو گئے تھے, اور اب اس راستے کو اور اس لذت کو چھوڑنا چاہتے ہو اور چھوڑ رہے ہو, تو اس کے چھوڑنے پر میں نہ صرف یہ کہ راضی ہوں اور تمہیں معاف کرتا ہوں, بلکہ ان اللہ یحب التوابین, میری محبت تمہارے شامل حال ہوگی. اے میرے گناہگار بندے, تو گھبرا نہیں, اگر تو نے زندگی میں نیکیاں کم کی ہیں اور گناہ زیادہ کیے ہیں اور آج اپنے ان گناہوں پہ پشیمان ہو کر میرے پاس آ گئے ہو, تو گھبراؤ نہیں, پریشان نہ ہو, پشیمان نہ ہو, میں نہ صرف یہ کہ تمہارے ان گناہوں کو معاف کرتا ہوں بلکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں, میری محبت اور شفقت تمہارے شامل حال ہوگی. تو اسی طرح سے روایات میں بھی بہت زیادہ اس توبہ کے حوالے سے فضیلت بتائی گئی. من یطع الشیطان یعص اللہ ومن یعص اللہ یعذبہ اللہ, جو شیطان کی اطاعت کرتا ہے اور اللہ کی نافرمانی کرتا ہے, اور جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اللہ کا عذاب اسے شامل حال ہو جاتا ہے, اور جو شیطان کی اطاعت کو چھوڑ دیتا ہے, اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ دیتا ہے اور خدا کی اطاعت کو اپنا لیتا ہے, پھر اللہ جل جلالہ کی دنیا میں بھی رحمت اس کے شامل حال ہوتی ہے, آخرت میں بھی اللہ اس کو بلند درجات سے نوازتا ہے. گناہ انسان کی کس طرح سے بدبختی کا باعث بنتا ہے, چھٹے امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان گناہ کرتا ہے,
اور اس گناہ کی وجہ سے وہ نماز تہجد سے محروم ہو جاتا ہے. امام فرماتے ہیں گناہ انسان کا عمل عمل سوء عمل بد اس تیز چاقو سے بھی جو گوشت کو کاٹتا ہے اس گوشت کو کاٹنے والے تیز چاقو سے بھی زیادہ انسان کا عمل بد اور گناہ اس کی زندگی اور ذات کے اوپر اثر کرتا ہے. امام خمینی رحمت اللہ علیہ کے اساتید میں شمار ہوتے تھے مرزا جواد آغا ملکی تبریزی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ. عجیب منزلت والی بہت بڑی ہستی بہت بڑے واقعاً ولی خدا تھے. یعنی ان کے بارے میں ملتا ہے کہ ایک دن درس ختم کیا مدرسہ فیضیہ میں اور مدرسہ فیضیہ کے جو ہاسٹل تھا خوابگاہ تھی اس خوابگاہ میں ایک کمرے میں چلے گئے. ایک کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا کچھ شاگرد بھی ساتھ تھے. دروازہ کھٹکھٹایا ایک طالب علم نے دروازہ کھولا اس کو سلام احوال پرسی اور اس کا شکریہ ادا کیا اور شکریہ ادا کر کے چل پڑے. راستے میں شاگردوں نے پوچھا چونکہ جو شاگرد ان کے ساتھ ہمیشہ ہوتے تھے جانتے تھے کہ یہ طالب علم اس کا آغا کے ساتھ کوئی لنک رابطہ نہیں ہے آج سے پہلے ان کی آپس میں کوئی جان پہچان بھی نہیں تھی. پھر بھی انہوں نے پوچھا کہ حضور یہ جو شاگرد تھا یہ جو طالب علم تھا اس کے ساتھ کیسے جانا ہوا اور یعنی اس کے ساتھ کیا آپ کا تعلق ہے. انہوں نے کہا کہ میں پہلی دفعہ اس کے پاس گیا ہوں میں آج تک میں نے اس کو دیکھا نہیں تھا. آج جو رات گزری ہے اس رات میں نماز تہجد میں اس نے میرا نام لے کے میرے لیے دعا کی اور میں نے اپنے لیے فرض سمجھا کہ میں صبح آج دن میں مثلا آ کے اس کا اس دعا کرنے پر شکریہ ادا کروں. ایسی شخصیت کہ رات کو ایک طالب علم تنہائی میں اپنے کمرے میں ان کے لیے دعا کرتا ہے اور وہ اپنے گھر میں ہوتے ہیں اور انہیں خبر ہو جاتی ہے کہ اس طالب علم نے میرے لیے دعا کی ہے حالانکہ آپس میں اس سے پہلے کوئی جان پہچان کا سلسلہ نہیں تھا. طالب علم سے اس لیے جانتا تھا حوضے کے استاد ہیں بزرگ ہیں مثلا بس اس حد تک ورنہ کوئی نہیں تھا. تو ایسی ہستی ان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ وہ ایک محفل میں تشریف فرما تھے اور اس محفل میں کسی نے کسی مومن کی غیبت کی. انہوں نے فوراً اس مومن کا دفاع کیا کیونکہ یہ حکم اسلامی ہے کہ اگر آپ کے سامنے کسی کی غیبت ہوتی ہے تو آپ جس کی غیبت ہو رہی ہے آپ اس کا دفاع کریں. آپ کا اس مومن کا آپ کی گردن پر یہ حق ہے جس کی غیبت ہو رہی ہے. تو انہوں نے اس کا دفاع کیا. دفاع کرنے کے بعد وہاں سے اٹھ کے چل پڑے. ساتھ ایک آدھ کوئی شاگرد بھی تھے. باہر نکلے تو آغا کے چہرے کے اوپر بہت ناراحتی اور کرب کے آثار تھے. شاگرد بھی سمجھ گیا اس نے کہا حضور آپ کے سامنے غیبت ہوئی اور آپ نے اپنا شرعی وظیفہ انجام دے دیا. اب جب انجام دے دیا پھر آپ اتنے اداس پریشان اور کرب میں مبتلا کیوں ہیں. آپ کا تو اب قصور نہیں ہے آپ اس کے منہ پہ ہاتھ تو نہیں رکھ سکتے تھے. آپ زیادہ سے زیادہ دفاع کر سکتے تھے جو آپ نے کیا. تو جب اس نے یہ بات کہی تو انہوں نے کہا کہ بالکل تم درست کہہ رہے ہو تم ٹھیک کہہ رہے ہو واقعاً ایسا ہے لیکن اس کے باوجود میں 40 دن پیچھے چلا گیا ہوں. اس کے باوجود کہ میں نے جو میرا شرعی وظیفہ بنتا تھا وہ میں نے انجام دیا لیکن ایک مومن کی حد کے حرمت ہوئی میرے سامنے تو اس کے باوجود اپنا وظیفہ انجام دینے کے باوجود میں 40 دن پیچھے چلا گیا ہوں. یعنی اب 40 دن دوبارہ جو میں اپنی زحمت ریاضت عبادت کرتا ہوں وہ کروں گا پھر میں اس مقام پہ پہنچوں گا. جب انسان اس نظر سے اپنے اعمال کو دیکھتا ہے تو پھر انسان سوچتا ہے کہ ہم پیچھے تو چھوڑیں ہم اس زیرو سے جو نیچے مائنس والا سلسلہ ہے ہم اس مائنس والے سلسلے میں گھوم پھریں. ابھی تک ہم اس نقطۂ ابتدا پہ پہنچے ہی نہیں کہ اس کے بعد پھر ترقی کا آغاز ہو. تو اس لیے حضور نے فرمایا یہ بہترین موقع ہے توبوا الی اللہ من ذنوبکم کہ اس مہینے میں توبہ کرو پلٹ آؤ اپنے اللہ جل جلالہ کی طرف اپنے گناہوں سے اپنے گناہوں کو چھوڑ کر. عزیزو یہ مہینہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے اپنی روح کو پاکیزہ اور صاف اور سبک کرنے کے لیے اپنی پشت پر جو گناہوں کا لا تازر و واضرہ تم وزر اخرا وہ جو ہماری گردنوں پر اور ہماری کندھوں پر ہمارے گناہوں کا بوجھ ہے اس بوجھ کو ہلکا کرنے کا اور اس بوجھ سے اپنے شانوں کو خالی کرنے کا یہ بہترین موقع اور فرصت ہے. خداوند متعال سے دعا ہے مجھے آپ کو ہم سب کو اپنے رب کی بارگاہ اور در کی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو توبہ نصوح انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. یتیموں کے ساتھ شفقت محبت اور ان کی سرپرستی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.